दोस्तों मैं आपके सामने आज एक बहुत बड़ा इशू हाईलाइट करने के लिए जा रहा हूं जो बहुत ही कॉम्प्लिकेटेड है और इल्मी बहस के साथ इनका ताल्लुक़ रखता है। तो अहले इल्म और अहले जानकार तो मेरी गुफ्तगू को अच्छी तरीके से समझ जाएंगे और बाकी के लिए जो इश्कालात हैं, डाउट है, उसको मैं क्लियर करने की कोशिश करूँगा। अक्सर व बेशतर लोग पूछते रहते हैं कि ये रूह क्या चीज़ होती है, जिसको आत्मा कहते हैं। नफ्स कह दो, आत्मा कह दो, जान कह दो। एक तो हमारी बॉडी होती है, ये जो ढांचा है, स्ट्रक्चर है बॉडी का, ये आप जो देख रहे हो, एक तो बॉडी होती है और इसके अंदर एक अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त अपनी कुदरत कामिला के ज़रिए से रूह फूंकता है। जैसा कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कहा कि मैंने आदम अलैहिस्सलाम के अंदर मेरा रूह फूंका। तो अल्लाह की ज़ात तो रूह से बरी है, यानी अल्लाह ताला ने एक रूह की मखलूक दूसरी मखलूक के अंदर इन्वॉल्व की, शामिल की। रूह अल्लाह की मखलूक है। अल्लाह के बारे में तो हम रूह का गुमान भी नहीं कर सकते। लैसा कमिस्लिही शैउन, उनकी तो कोई मिसाल ही नहीं दी जा सकती। अल्लाह नूरुस समावाति वल अर्ज़ जो फरमाया गया है, तो उस नूर की भी हम मिसाल नहीं दे सकते। फरिश्तों की या जो रोशनी हम देख रहे हैं, इसके मानंद उसका नूर नहीं है। उसका नूर भी अलग ही चीज़ है जिसकी हमारी अक्लें उसका इदराक नहीं कर सकती। हम अपने सेंसिबल में उन चीज़ों का अहाता नहीं कर सकते। ये समझो मेटाफिज़िक की बातें हैं। एक वो होता है जिनका फ़िज़िकल वर्ल्ड के साथ ताल्लुक़ होता है, जिस्मानी ढांचे होते हैं, जिसके बारे में साइंस हमें सर्च करके बताती है और जिसके बारे में अगर हमारी बॉडी अगर बीमार हो जाती है तो हम दवाई लेते हैं, मेडिसिन का सहारा लेते हैं और उससे हमारी बॉडी का इम्प्रूवमेंट करते हैं या रिमेडी करते हैं। तो वो तो एक दिखने वाली चीज़ हमारे विजिबल में, हमारे एक्सपेरिमेंट में वो चीज़ें हैं जिसका क्या है कि मेडिकल के ज़रिए से इलाज किया जा सकता है। रूह एक ऐसी चीज़ है जिसके बारे में कोई नहीं जानता। कई हमारे सूफिया इकराम, हमारे तसव्वुफ़ से जुड़े हुए हजरात और हमारी रूहानी इंटरप्रिटेशन करने वाले, तफसीलात बताने वाले ये कहते हैं कि रूहानियत से इनका ताल्लुकात है। दोस्तों वो रूहानियत नहीं है। रूहानियत कहते हैं अल्लाह के आकाम को बजा लाना, शरीयत की मुखालिफत नहीं करना और जायज़ उमूर का साथ देना, अमर बिल मारूफ व नही अनिल मुनकर का पाबंद रहना, यही नूरानियत होती है, यही रूहानियत होती है। रूहानियत इसी को कहा जाता है। हाँ, कोई ज़िक्र अज़कार के ज़रिए से अल्लाह का कुर्ब हासिल करे तो वो भी एक रूहानियत कहलाती है। लेकिन ये रूहानियत नहीं है कि आप ऐसा मुकाम पा लो, निगाह मार कर किसी को जला दो या हवा में उड़ जाओ, जैसा कि हमारे बुज़ुर्ग क्लेम करते आ रहे हैं, एक नमाज इधर पढ़ो, एक मदीने में पढ़ो। ये कोई रूहानियत का मुकाम नहीं होता है। ये स्टोरी और कहानियों के साथ ताल्लुक़ रखता है। बाज़ लोग जो दलीलें देते हैं कि अल्लाह के नेक बंदों के लिए तय्युल अर्ज़ हो जाता है, बंदा उससे भी इत्तफ़ाक़ नहीं रखता। गैर सूरत अल्लाह जिनको रखे उनको कौन चखे, इनकार भी नहीं कर सकते। लेकिन जो झूठी करामतें बताते हैं, झूठा क्लेम करते हैं, झूठा दावा करते हैं कि बुज़ुर्ग ऐसा कर लेते हैं, वली ऐसा कर लेते हैं, हवा में उड़ जाते हैं, चलते हुए समंदर को रोक सकते हैं, समंदरों पे मुसल्ला बिछा के नमाज़ पढ़ लेते हैं, निगाह मार कर हालात को बदल देते हैं, वो वली, वो कुतुब, वो अब्दाल, वो गोश काम मर गए। इस वक्त उम्मत को ज़रूरत है, नबी के शान में फ़िल्में बनाई जा रही है। ज़रा निगाह मार कर यूट्यूब से वो फ़िल्म तो हटा दे, या निगाह मार कर गाज़ा के हालात को तब्दील कर दे, या निगाह मार कर इसराइल को ज़ेरो ज़बर कर दे, डिस्ट्रॉय कर दे। है कोई दुनिया का वली ऐसा आपकी निगाह के अंदर? ये अल्लाह का निज़ाम है, ये आलम असबाब है और जो सबब इख्तियार करोगे तो अल्लाह मुसब्बिबुल असबाब है, उसका नतीजा देगा। हाथ पे हाथ धर कर, निगाह मार कर कोई आप हालत बदल नहीं सकते। दुनिया की कितनी बड़ी बिग पर्सनैलिटी हो, कितना बड़ा मुत्तकी, मुतवर्रा, ज़ौद और तकवा का आला मुकाम रखता हो, उनके पास भी ये ताकतें नहीं है। क्योंकि जब साहब कराम के यहाँ ये क्लेम नहीं पाए जाते थे। हाँ, पैगंबर की शान एक अलग होती है,
اللہ تعالیٰ ان کے ہاتھوں کے اوپر معجزہ ظاہر کرتا ہے۔ خرق عادت کے طور پر عموماً جو چیزیں پیغمبر کے ہاتھ کے اوپر ظاہر ہوتی ہے اس کو معجزہ کہا جاتا ہے، اور نیک لوگوں کے یہاں خوابوں کے ذریعے سے جو انفارمیشن دی جاتی ہے جس کو مبصرات کہتے ہیں، حدیث کی لینگویج میں اس کو مبصرات کہتے ہیں۔ کسی بزرگ کو، کسی ولی کو خواب کے ذریعے سے حالات سے مطلع کر دیا جاتا ہے، اس کو مبصرات کہتے ہیں۔ وہ اگر کوئی پیشن گوئی کرتے ہیں تو وہ ثابت ہو جاتی ہے اور وہی کرامت کہلاتی ہے۔ یا کوئی دعا کے ذریعے سے کوئی حالت بدل جائے تو وہ ایک الگ چیز ہے۔ اللہ قادر مطلق ہے۔ تو یہ چیزیں دوستو، اور باقی جو ہے روح کا تعلق جسم کے ساتھ میکینزم کیا ہے، جب روح انسان کی باڈی سے باہر نکل جاتی ہے تو یہ مٹی کا ڈھیر بن جاتا ہے۔ ہاں کچھ نسیں حرکتیں کرتی رہتی ہے، کچھ بلڈ کا سرکولیشن انسان کی باڈی کے اندر جب وینٹیلیٹر پہ سلاتے ہیں تو حرکت کرتا رہتا ہے، لیکن ڈاکٹر کہتا ہے اس کی میڈیکل ڈیتھ ہو چکی ہے، یعنی روح اس کی پرواز کر چکی ہے، اور وہ بھی تھوڑی دیر کے لیے کرتا ہے۔ تو یہ ہے۔ اور پھر قبر کے اندر جب آدمی رکھا جاتا ہے تو آدمی کا ڈھانچہ ہی رکھا جاتا ہے جو فزیکلی طور پر ہم دیکھتے ہیں، اسی ڈھانچے کو رکھا جاتا ہے۔ پھر اس کا علیین یا سجین کے ساتھ اس کا کیسے میکینزم جڑتا ہے، جو اللہ نے طبقے بنا رکھے ہیں، نیک لوگوں کے لیے علیین کا طبقہ ہے اور گنہگاروں کے لیے سجین کا طبقہ ہے، اس سے کیسے میکینزم جڑتا ہے مردے کا، میت کا، اس کو دوستو ہم اپنی قیاس اور عقل کے گھوڑے دوڑائیں تو ہماری سمجھ میں نہیں آئیں گی۔ ہم آمنا و صدقنا کہنا ہمارا فرض ہے، کیونکہ جو قرآن نے بتا دیا، اللہ کے نبی نے بتا دیا قبر عذاب ہے تو بے شک ہے، اور کس طریقے سے وہ عذابات ہوتے ہیں یہ ہمارے ماورائے عقل کی چیزیں ہیں، اس کو ہمیں تسلیم کرنا پڑے گا۔ ہم نے فرشتوں کو نہیں دیکھا، ہمارا ایمان اور یقین فرشتے ہیں۔ ہم نے سرگ اور نرگ، ہل اور ول، جنت اور جہنم کو نہیں دیکھا، لیکن ہمارا یقین ہے کہ یہ چیزیں ہیں، کیونکہ اللہ نے فرما دیا تو بے شک ہیں۔ اس طریقے سے گوڈ کا ویزیبل کسی نے نہیں دیکھا، قدرت کو کسی نے نہیں دیکھا، اللہ کو کسی نے نہیں دیکھا، لیکن ہمارا ایمان اور یقین ہے کہ بے شک اللہ کی ذات ہے، کیونکہ دنیا کی ہر چیز چلا چلا کے یہ کہہ رہی ہے کہ اللہ کی ذات ہے۔ جب کسی بھی چیز کے اوپر غور کرتے ہیں، سائنٹسٹ ہو، وگیانک ہو، بدھی جیوی ہو، عقل مند ہو، خرد مند ہو، ایک ایک چیز کی وہ تحقیق کر سکتے ہیں، لیکن وہ چیز کیسے پیدا ہوئی اس کے بارے میں سائنس بھی نہیں بتا سکتا۔ ہاں ان چیزیں جو فزیکل ورلڈ کے اندر جو چیزیں ایگزسٹ کرتی ہے اس کی سائنس ڈسکوری کر سکتی ہے، تحقیق کر سکتی ہے، کیا اس کا ضرر ہے، کیا اس کے نفع ہیں، کیا ان کی سمتا ہے، کیا ان کا پاور ہے، کس طریقے سے یہ چیزیں آگے ڈیولپ ہوتی ہے، اس کے اندر کس طریقے سے ارجا ملتی ہے، یہ چیزیں تو انسان تحقیق کر کے حاصل کر سکتا ہے، لیکن یہ چیزیں کیسے پیدا ہوتی ہے، ساری دنیا کی مخلوق جن و انسان مل کر ایک بیج نہیں بنا سکتے، اور ایک بیج کے اندر اتنا ڈاٹا ہے جتنا آج تک دنیا کے اندر کتابیں لکھی گئی، لیکن ساری دنیا، سارے سائنٹسٹ مل کر ایک بیج نہیں پیدا کر سکتے، یہ اللہ رب العزت کے ہاتھ میں ہے۔ تو دوستو روح اور جسم کا جو میکینزم ہے یہ اللہ کی قدرت کاملہ کا مظہر ہے۔ قرآن کے اندر ہے کہ آپ سے روح کے بارے میں پوچھا جاتا ہے، آپ کو یہ اللہ کا امر ہے، اللہ کی چیز ہے۔ تو دوستو جتنی چیزیں اللہ رب العزت نے ہمیں بتائی ہے اس کے اوپر ہمارا ایمان اور یقین ہے۔ عذاب روح کو بھی ہوتا ہے، جسم کو بھی ہوتا ہے، قبر کا عذاب، اور وہ اللہ کے علم کے اندر ہے، کس طریقے سے اس کا میکینزم جوڑا جاتا ہے، کس طریقے سے اس کا کنیکشن کیا جاتا ہے، یہ چیزیں آپ کے اور ہمارے سمجھ میں نہیں آئے گی، لیکن ہمارا ایمان اور یقین ہے۔ تو دوستو روح کا یہ تعلق ہوتا ہے، اس لیے تو ہم کہتے ہیں ایک روحانی بیماری ہوتی ہے، ایک جسمانی بیماری ہوتی ہے۔ یہ تعویذ ڈورے کے ذریعے سے، اللہ کے کلام کے ذریعے سے جو ہم لوگ علاج کرتے ہیں یہ ہے روحانی امراض کا علاج، جو میڈیسن سے، ٹیکے سے ٹھیک نہیں ہوتا ہے۔ جب گندی آتمائیں کسی کے اوپر حملہ آور ہوتی ہے، جن جنات سرکس کسی کے بدن کے اوپر حملہ آور ہوتے ہیں،
تو وہ اللہ کے کلام سے ہی ہٹتا ہے. ٹوٹکا ہو, ٹنڈر ہو, جادو ہو, گندا علم ہو, میلی ودیا ہو, سفلی ہو, رملی ہو, علم کیافہ ہو, سب کچھ اللہ کے کلام کے آگے ہینچیں. کوئی وقت نہیں رکھتے. اللہ کے کلام سے مریض کا علاج کیا جا سکتا ہے.